السلام علیکم، میرا نام عظیم بیگ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ایزی الیکٹرانکس، اور آج ہم پھر مائکرو ویو اوون میں میگناٹرون جو ہوتا ہے اس کی اوپر کچھ بات کریں گے کہ اس میں جو فالٹس آتے ہیں، جو خرابیاں آتی ہیں، جو اس میں سقم پیدا ہوتے ہیں وہ کون کون سے ہوتے ہیں تقریباً، اور اس میں زیادہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، تھوڑی سی چیزیں ہوتی ہیں جو ایزیلی آپ سمجھ سکیں گے۔ تو اس میں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ دکھانا چاہوں گا کہ یہ میگنیٹرون ہوتا ہے، اور اس میگنیٹرون میں بیسکلی یہ دو جو میگنیٹ ہیں یہ لگے ہوتے ہیں دونوں سائڈوں پہ، اور وہ اس طرح سے لگے ہوتے ہیں کہ اگر ایک میگنیٹ کا جو نارتھ ہے اگر یہ باہر کی طرف ہے تو دوسرے میگنیٹ کا نارتھ بھی یہ اندر کی طرف ہو جائے گا، تاکہ یہ دونوں ایک دوسرے کو، تو اس سے ہوگا یہ کہ یہ جو اس کی ٹیوب ہے، یہ ٹیوب میں آپ کو بھی کھول کے دکھاتا ہوں، یہ اس کی صرف ہیٹ سنک ہوتی ہے جو اس کی گرمی کو نکالنے کے لیے انہوں نے لگائی ہوتی ہے، یہ نکل گئی، اور یہ کیپ ایک ہوتی ہے جو اس کے اوپر، اس کو یہاں سے پھر ویو جو ہیں باہر نکلتی ہیں، جو اس کی ویو لینتھ جو بھی ہوتی ہے مائکرو ویو کی، اور یہ جو ہے یہ کیویٹی میگنیٹرون ہے، یہ ٹیوب ہے ایک، اس کے اندر یہاں پر فلامنٹ کے کنیکشن ہے، جو فلامنٹ اندر لگا ہوا ہوتا ہے، یہ میں آپ کو کاٹ کے اگلی ویڈیو میں دکھانے لگا ہوں، تو اس میں پوری تفصیل سے آپ کے ساتھ اس پر بات کروں گا۔ تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو میگنیٹرون عام طور سے ہوتے ہیں ہمارے پاس اور ان میں کیا کیا نقص پیدا ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ایک میگنیٹرون ہے، اس کے اندر ابھی میں نے چیک نہیں کیا ہے، اس کو میں ابھی اس کا کور کھول کے دیکھتا ہوں، یہ والا، یہ دیکھیں اس کو میں نے کھول لیا ہے، تو اس کو جب میں نے میٹر سے چیک کیا تھا تو اس کے اندر کنٹینیوٹی نہیں آ رہی تھی، یعنی کسی طرح کا بھی اس میں کوئی کنٹینیوٹی نہیں دے رہا تھا یہ، تو میں نے کہا پھر میں اس کو کھول کے چیک کرتا ہوں، کیونکہ عام طور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو اس کے وائرز ہیں یہ نکل جاتے ہیں، میلٹ ہو جاتے ہیں، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ ہمارا بیپ دے رہا ہے، اور اگر ہم اس کو یہاں پر لگاتے ہیں اس کے ساتھ یہ بیپ دیکھیں نہیں آ رہی ہے، حالانکہ اس میں بیپ آنی چاہیے۔ تو اس میں یہاں پر یہ جو کوائل ہے نا یہ اسپارک کر کے یہ نکل گئی ہے یہاں سے، یہ دیکھیں یہ کوائل یہ اسپارک ہو کے نکل گئی ہے، تو اس کو جسٹ ہم ایسا کریں گے کہ یہاں پر ایک کنیکٹر لگا کے تو اس کوائل کو اس کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے، اس کو ٹانکا نہیں ہم نے لگانا کیونکہ یہ گرمی ہوتی ہے اس میں بہت زیادہ، تو ٹانکا اس میں نہیں لگ سکتا ہے، تو اس کو ہم دوسرے طریقے سے ویلڈ کریں گے یا اسپاٹ ویلڈ کریں گے اس کو یہاں پہ ہائی ایمپیئر کے ذریعے، اور یا پھر یہ دیکھیں یہ تقریباً اب کنٹینیوٹی آ گئی ہے، باقی یہ بالکل ٹھیک ہے، اس کی اگر آپ میٹر میں دیکھیں تو ہم یہ میگا اوم پہ جا رہے ہیں، تو یہ کنیکٹر بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اگر یہ کنیکٹر میں اندر شارٹ ہو جاتا ہے تو یہ لیکیج آ جاتی ہے، پھر یہاں پر کچھ نہ کچھ شو ہوتا، تو چونکہ میٹر یہاں پر کچھ نہیں شو کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ٹھیک ہے، اور اس میں صرف یہی فالٹ آیا ہے کہ یہ جو کوائل ہے اس کو ہم نے اس کے ساتھ جوڑنا ہے، ویلڈ کرنا ہے، تو یہ میگنیٹرون ٹھیک ہو جائے گا، باقی یہ میگنیٹرون ہر طرف سے ٹھیک ہے، اس کی یہ نوزل بھی ٹھیک ہے جو کیپ ہوتا ہے، اور میگنیٹ بھی اس کے ٹھیک ہیں، اس میں کوئی کریک نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، یہ بالکل ٹھیک میگنیٹرون ہے، اور یہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، اور یہ تو ہو گیا نا ایک میگنیٹرون۔ اس کے بعد اب یہ میگنیٹرون میں آپ کو دکھاؤں گا کہ اس میگنیٹرون میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس میگنیٹرون کے اندر یہاں پر کنٹینیوٹی بھی آ رہی ہے، یہ دیکھیں یہ اس کو کنٹینیوٹی بھی اس کے دے رہا ہے، یعنی کہ اس کا فلامنٹ ٹھیک ہے، فلامنٹ کی کوائل بھی جڑی ہوئی ہے، فلامنٹ کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہاں سے ہم باڈی کے ساتھ بھی اس کو چیک کر لیتے ہیں، باڈی کے ساتھ بھی اس میں کوئی وہ، یہ ہم نے 200 میگا اوم کے اوپر رکھ کے ہم نے چیک کرنا ہوتا ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کچھ بھی نہیں شو ہو رہا ہے، اگر یہ باڈی سے شارٹ کریں گے تو یہ زیرو ہوگا، تو اس میں کچھ بھی نہیں آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے یہ بھی ٹھیک ہے۔ اب اس میں دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو میگنیٹ ہے اس کا یہ کریک ٹوٹ ہی گیا ہے، بلکہ بالکل ہی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا ہے، تو عام طور سے اس کا جو میگنیٹ ہوتا ہے سم ٹائم ان میں نا صرف کریک آ جاتے ہیں، اگر صرف کریک بھی آ جاتے ہیں نا تب بھی میگنیٹرون کام نہیں کرتا ہے ٹھیک طرح سے، اور پھر ہمیں اسے چینج ہی کرنا پڑتا ہے، تو اس کے اندر تو میگنیٹ مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہے، اگر آپ کو یہ نظر آ رہا ہو تو یہ بالکل ٹوٹ کے علیحدہ ہو گیا ہے، دو حصوں میں تقسیم ہو گیا ہے، تو لہٰذا اس کو بھی یہ تقریباً فل ڈیمیج ہے، اور اس کی کیپ ٹھیک ہے، تو اس کی کیپ ہم نکال کے استعمال کریں گے، کسی دوسرے میں لگا لیں گے، یہاں سے اس کی ویوز نکلتی ہیں کیونکہ اس کا انٹینا یہاں پر جڑا ہوا ہوتا ہے، تو وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں جب کاٹ کے دکھاؤں گا تو اس میں آپ کو یہ پورا نظر آ جائے گا کہ یہ کس طرح سے جڑا ہوا ہوتا ہے، تو یہ ہم نے کیپ کو استعمال لینا ہے، رکھ لینا ہے، یہ اس کے اندر یہ ہے کہ یہ میں نے آپ کو چیز بتائی ہے کہ اس کے اندر میگنیٹ میں اگر صرف کریک بھی آپ دیکھیں تو اس کو تھوڑا سا ایسے کر کے ہٹ کریں گے نا کسی چیز سے، کسی میٹل سے، تو وہ کریک واضح ہو جائیں گے یا تو ٹوٹ جائے گا،
یہ سامنے آ جائے گا جو بھی اس میں فالٹ ہے، تو یہ میگنیٹرون ضائع ہو چکا ہوا ہے، اس کا اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ کھول کے ہم اس کا میگنیٹ نہیں چینج کریں گے، وہ تقریباً اچھی بات نہیں ہے. اور یہ جو اس کے اندر ٹیوب ہوتی ہے اس کو توڑنے سے بالکل گریز کرنا چاہیے، یہ اگر اس کا پاؤڈر ہے وہ انہیل ہوتا ہے تو وہ بہت نقصان دہ ہوتا ہے. اور یہ والا میں آپ کو دکھاؤں کہ اس کے اندر ایسا ہوا ہے کہ اس میں میگنیٹ بھی ٹھیک ہے، اور اگر آپ اس کو چیک کریں ہم تو اس کے اندر کنٹینیوٹی بھی آ رہی ہے، یہ اس کا فلامنٹ ٹھیک ہے، فلامنٹ شارٹ بھی نہیں ہے کہیں سے. اور اس کو ہم میگا اوم کے اوپر رکھ کے دیکھیں گے، یہ دیکھیں اس میں یہ کوئی کنٹینیوٹی اس کے اندر کسی قسم کا کچھ بھی نہیں ہے، یعنی کہ اس کا مطلب ہے یہ یہاں کی حد تک ٹھیک ہے. لیکن اس کے اندر کیا ہوا ہے کہ اس کی جو کیپ ہے نا، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کافی حد تک جل گئی ہے اور یہ کالی ہو گئی ہے تقریباً، اور یہ بھی فالٹ کافی بڑا ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ کام کرنا بند کر دیتا ہے، تو یہ ایک اس کا فالٹ ہے. تو نارملی جس وقت ہم کسی بھی میگنیٹرون کو یا کسی بھی مائکرو ویو کو چیک کرتے ہیں تو ان کے ہم ان کو بھی چیک کر لیتے ہیں. یہ ایک مخصوص ٹیمپریچر پر اس کے اندر وہ شارٹ یہ اوپن سرکٹ ہو جاتا ہے یہ، اور آگے سپلائی بند کر دیتا ہے تاکہ میگنیٹرون اور دوسری چیزیں مزید ہیٹ اپ نہ ہوں اور محفوظ رہیں. تو یہ تھوڑی کم پاور کا ہے، اس کے میگنیٹ بھی چھوٹے ہیں، ٹیوب بھی تھوڑی چھوٹی ہے، تو میگنیٹرون ٹیوب جو ہے وہ اس کی ٹھیک ہے، صرف ہم نے اس کا کیپ چینج کرنا ہے. اگر کیپ چینج کر کے ہم اسے چلا کے دیکھیں گے، اگر مسئلہ حل ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اس کو میگنیٹرون کو بھی دوسرا بدل دیں گے. تو اس میں زیادہ تر یہی اسی قسم کے نقص پیدا ہوتے ہیں. تو اگر اس کے اندر یہ ٹیوب جو ہے، جس طرح کہ یہ اس کے اندر ایک اسپارک ہو کے یہ نکل گیا ہے، تو اسی طرح یہ اندر سے شارٹ بھی ہو جاتا ہے سم ٹائم، یہ دونوں آپس میں شارٹ ہو جاتے ہیں، اس کے اندر لیکیج ہو جاتی ہے، تو اس وقت پھر ہم یا تو اس کو چینج کر دیں اور یا پھر میگنیٹرون کو بدل دیں. ویسے تو عام طور سے میگنیٹرون کو بدلنا ہی بہتر ہوتا ہے، مگر ہم لوگ یہاں تقریباً کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بھی زیادہ سے زیادہ کام ہو جائے وہ ہم کر لیں. تو اس ویڈیو میں تو بس اتنا ہی، تو اس کے بعد اگلی ویڈیو کا آپ انتظار کریں، جس میں میں آپ کو یہ کاٹ کے اور اس کے اندر کا پورا فنکشن سمجھاؤں گا اور دکھاؤں گا. اور اس کے بعد میں اگلی ویڈیو میں آپ کو یہ بھی دکھاؤں گا کہ یہ جو ٹوٹل فنکشن ہے اس کا، ڈائیوڈ اور کیپیسٹر کا، وہ کیا ہے اور کیسے جو ولارڈ وولٹیج ڈبلر سرکٹ ہے کہ 1913 اور 14 کے درمیان میں بنایا گیا تھا، تو آج کل سارے مائکرو ویو میں وہی لگا ہوا ہوتا ہے. تو اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو ہماری پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملتے ہیں. خدا حافظ.